प्रोग्राम भाई अजादारी हुसैन डॉट कॉम उसके लाइव भी दिखाया जा रहा। पढ़ने वाले हजरात काफी सारे पहुंच चुके हैं। उन जनाब ने सामने सैयद उज़ाकरीन जाकिर सैयद साजिद छाड़िया इस्माइल खान ओपरसान और आमिर रबानी साहब भी पहुंच चुके हैं। उन्होंने तो बाद ओपरसान और उसके बाद जैन जीवन ये भी बैठे हैं। इंशाल्लाह तमाम हजरात अपने वक्त में मुताबिक इंशाल्लाह पढ़ सकते हैं। बल मोहम्मद वाल मोहम्मद बुलंद कर सलावा। خرچ خرجات لنگر نیاز مالک اپنی بارگاہ قبول فرما آمین جن جناب کی مجلس لنگر نیاز کے سر لے مالک توفیقات کی اضافہ فرما آمین بانیان کے رزق کی اضافہ فرما آمین بانیان کی عزت کی اضافہ فرما آمین الہی آمین خوشی کی اضافہ فرما آمین اگر اس علاقے کے زداروں نے اپس میں کوئی اختلافات ہیں آج بھی مسجد کا مالک ہمیشہ مستحق ختم فرما الہی آمین شیعہ سنی نو اپس اختیار محبت اتفاق کی تحت مسجد الہی آمین نفرت نا ان زداروں نے شیعہ सलवात नहीं पढ़नी इबादत समय के बाबा जी बुलंद सलवात सारे करो अल्लाह محمد چھما بادشاہ چھما سردار صادق امام کا فرمان دین وہ لگا جو سے بندا جڑا کھل دل نال ساری ذات تے سلوات نہیں کردا کھل دل نال کی سلوات سارے اللہ اکبر علی محمد سیا سنیاو اپنے مولا باقی العلوم مولا پہ فرمان دین سلوات پڑھن نال رزق کی جزا پوندا عزت کی جزا پوندا عزت اور رزق دے اضافے واسطے نوازی بلند سلوات علی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی ولی مولا مشکل کشا علی کل ایمان مومن منافق دی پہچان ختم قرآن اچا نعرہ حیدری یا علی السلام حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بیت دشمن پہ لعنت بے شمار بی بی سیدات دشمن پہ لعنت بے شمار فدق دے چورا حرامیت پہ لعنت بے شمار جنہ بی بی کو خالی ولی جنہ سیدات دل لکھے انہ حرامیت پہ لعنت بے شمار جڑا بندہ ذکر حاضر ہی ہے تے جان بوجھ کے لعنت نہیں کریں داؤں دے دے ڈبے لعنت عبادت کرو اچھی سلوات رل کے برو اللہ کوئی نبی مجلس نہیں کوئی ارادے نہیں نبی مجلس کرنا
کیونکہ متوسی والا دن میں ہر ذاکر دیوں مجھے سنڈیرے جتنا ٹائم ہے اس کو انشاءاللہ پانی بڑی مشورہ سن مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے تو کرنے میں سارا دین اللہ دی نماز روزہ حج زکات نیت نہ لے نہ چوٹا نہ ذکر گا نیت نہ مومن اور زدار ہوں دے وہ چنگا اے جڑا اڑے اڑے بات ساتھ دے ذکر پانچ سات کلو نہ سر نہ ہلاوے تو لے دی زبان ہلا کے تائید کر جا مجھے مشکل سے کا خطرہ علی کا نام کافی ہے ایک دفعہ پھر سنو مجھے مشکل سے کا خطرہ علی کا نام کافی ہے ایک دفعہ پھر سنو مجھے مشکل سے کا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک لو رستہ علی کا نام کافی ہے جو حلال دو قبر نہیں جا مجھے مشکل سے کا خطرہ مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک لو رستہ علی کا نام کافی ہے توجہ حال آزادو قبر میں جا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جا علی کا نام کافی ہے زندہ باد نعرہ نہ ہو تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی پاک زہرا دے دشمن تے لعنت جڑا بی بی پاک دے دشمن تے لعنت نہ کرے اس ملعون تے وی لعنت نعرہ زہرا کے دشمنوں کے مقدر سے خوف کھا زہرا کے دشمنوں کے مقدر سے خوف کھا دوزخ بھی ان کے جرم کی پوری سزا نہیں چلو میرا دل بڑھ گیا بھیا بزرگاں لعنت دیے تے پیارے رنگ نال کیتی نہ سیدا دے دشمن اتے صبح صبح نال شاہ جی لعنت پہ چاسی کوئی ایک خصوصی دعا اے کرنے کہ اج نے دن نے صدقے نہ رہیا کاری یا پیٹا نہ لعنتی ہوا کوڑ مارتا ہے ایک دعا سوڈے ذمہ دعا اے منگو کہ میری موت تا آوے میں نے موج آخری لفظ ون با پاک سیدہ آتے ہیں دشمن چلو میرے دل بڑھ گئے بھائی سے سیدہ بھی دا مقام دا سیدہ قصیدہ سنا مگر کہ دا قصیدہ سنا دا پروگرام میں ایک دا آج بجرے سے پانچ سب کے لوگوں دے سیر حلام اندی بل اے بندہ کی نئی زبان حلندہ بیٹھو گے تو سونا بیٹھا لگے دا للے چھنا بادشاہ چھنا سردار صادق امام سروات ملکے دا آجے سردار پیا فرمائے جیڑی زبان میرے راد حسین دے ذکر بولے سی مولا پیا فرمائے ایک میں نہیں اس چوندے دا وعدہ ہے قبر جو نہ بولے سی قبر جو دی جگہ تے سردار علی المرتضی بولے سی یا لو ہوے کو سننا نہ کسی دا پروگرام ہوے تے میں کسی دا سننا سارا دا پروگرام ہے نہ سننا عبادت کرو ایک اونچی آواز نال بلکہ سلوات پڑھو اللہ اللہ اچھا بھائی انسان نہ لگے تو سوچی سلوات تے سارا پڑھیے تو اس تو جی کی سلوات دی اللہ کیا بات کر انسان اے مخدوم زہرا تیری شان کیا ہے بسم اللہ اے مخدوم زہرا تیری شان کیا ہے Yeah.
دیا ایسا بنا دے جو منکر ہے سید زارا کا اس کے کلیجے کو جلا دے, وہ لانتی ہے جس پہ راضی نہیں پاک زارا, وہ لانتی ہے جس پہ راضی نہیں پاک زارا, لاکھ زمانہ اسے رضی اللہ ہی بنا دے. دشمن تیری لانا مقام خود مالک کی بیوی بارے کیا پیا فرمائند, خود کبریا اولی اس بیوی بارے کیا پیا فرمائند, مالک پیا فرمائند ہے میری مالک سلامت رکھے میری جدا ہے اس
دل چاہتا ہے علی دی علی بادشاہ دی جنت دے سردار دی بہن شریکت الحسین علی بادشاہ دی دی دا کمینے دے دربار چ آ کے بی بی جڑا اپنے بابے دے لیجے وچ خود کو پڑھا اجازت ہوے تے میں او قصیدہ سناواں سارا پروگرام اے نہ سنانا کمینے دے دربار چ آ کے علی دی علی دی عباس دی اس طرح والی بہن میری کمینے نال گل کیتی ہے بابے علی دا خود کو پڑھا اجازت ہوے تے سارا پروگرام ہوے تے سناواں نا جی عبادت کرو ایک اونچے آواز نال رل کے سماعت کرو اللہ سنواد نہیں چنگی لگتی سونے رل کے سونے اقدار مل کے آوازیں بلن تو سونی سنواد پر ہونا سنو بنتے علی کا شام کے دربار میں خطبہ سنو بنتے علی کا شام کے دربار میں خطبہ سنو بنتے علی کا شام کے دربار میں خطبہ سنو بنتے علی کا شام کے دربار میں خطبہ سنو بنتے علی کا شام کے دربار میں خطبہ زبان چنگی بھی ہوا ہوگی جی چودہ لوگوں کو دیتا ہے بتایا جس کو بی بی نے ستم کے عشق کا رتبہ بتایا جس کو بی بی نے ستم کے عشق کا رتبہ حسینیت کے منصب کی یہ کیسی سرفرازی ہے میرا شبیر مرزے کے مصلے پہ نمازی ہے تو پھر شبیر زندہ ہے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے الحمدللہ ہو گیا جنگ میں گر گیا مولا فرمند میں سجا تیرے تے لعنت کردا بولے کرو یار دی مولا نال عزت دی جڑا پاؤ کمینہ دے تخت میرا حکومت میری شاہی میری دربار میرا اے مسجد میری مسجد وچ رکھا ہویا مولا میرا مولا تے جے بھی تنخواہ بھی میری توجہ کرنی جا
جنگ میں جیت گیا۔ مولا فرمانے نے کمینہ سوچ کے گل کر، اج فیصلہ تے نہیں کرنا، اج فیصلہ میں نہیں کرنا، فیصلہ وقت کرے سی۔ مولا فرمانے نے نہ فیصلہ طے کرنا نہ فیصلہ میں کرنا، اج فیصلہ وقت کرے سی۔ تھوڑی دیر تو بعد تیرے دارو خلافت، تیری حکومت، تیری فوجا دے ہوں دے، تیرے دربار، تیری مسجد، تیرا رکھا ہوا ملا۔ تھوڑی دیر تو بعد تیری تنخواہ جی بھی پا کے مایا جگ تو جیت گیا، اگر میرے دادے دا نام آیا جگ میں جیت گیا۔ کمینہ تخت میرا، حکومت میری، فوجا میری، جگ میری، جہاں فوجا میری بار بار آتے کمی فوجا میری۔ علی دی علی دی روب عباس جا کے بابے علی دے لہجے دے وچ کمینے دے نال گل کری کرے دی ہے، تجھے یہ یاد ہے کہ بولے تو بھاگو کا سارا ہے، تیری فوجوں کو کربل میں سلامت رکھے پاک سے گلا عزت جی دم فرماوے مت یارہ کے دل کا وہ چین زندہ ہے، نبی کے دل کا وہ نور العین زندہ ہے، نہ پوچھ وقت کی بے زباں کتابوں سے ملا، نہ پوچھ وقت کی بے زباں کتابوں سے ملا، سن آسان تو سمجھ حسین زندہ ہے۔ Yeah.
ਰਾਤ ਰੋ ਕਿਆ ਦਾ ਫੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜੀਵੇ ਹੁਣ ਪਿਆ ਲਾਉਂਦਾ ਮੈਦਾ ਅਖਬਾਰ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਸਾਧ ਮੋਹਰਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮਿੰਬਰ ਹਸੀਨ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਅਕਬਰ ਕਿਤਨੀ ਹੈ ਕਮ ਅਜ ਕਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਏ ਮੋਮੈਂਟ ਤੇਰੀ ਹੈ ਸੁਣ ਕੇ ਭਰੋਸੇ ਮਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਰਵੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਸੱਜਾ ਦਾ ਕਬੂਪੀ ਮਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ
الحمدللہ محمود مہینہ سیدہ دربین قبول فرماوے اور جڑے بزرگ بیٹھے بابا جی مہر لگائے کون لگا سیدہ کو پھر کمینہ دے سجاد اے نظرہ اتنی متذبہ تم کو کی نے سنا ہے ہاتھ میں دکھنا ہے تیرے بس دی گل ہے کر چھوڑ دے نا کمینہ کہ اتنی متذبہ تم کو کی نے سنا تھا کہ بابے دی رات وقت گئی ہے حضرت نے نگاہ دے کے تو جمع کر دیا ہے